کل 3 جنوری کی تاریخ وہ تھی کہ جس دن بہت بڑا نقصان دنیا بھر میں سب سے بڑا نقصان کل 3 جنوری کو ہوا شیعوں کا مرحوم ہے، ورنہ وہ نہ ہوتا نا تو کہاں جاتے کربلا ہم لوگ زیارت کے لیے؟ ان کے ساتھ ہی ابو مہدی المہندس، کل ان لوگوں کو شہید کر دیا گیا 3 جنوری کو، تو ان کو بھی ذہن میں رکھیں، احسان ہے ان دونوں شہیدوں کا، ہر شیعہ پر، ہر زائر حسین پر، ہر زائر حضرت زینب پر، اور اسی میں جان دے دی، اسی میں جان دے دی۔ خدا ان شہیدوں کے قبروں پر رحمت نازل فرمائے۔ میں بھی پڑھتا ہوں، آپ بھی دہرائیے ان لوگوں کے ایصال ثواب کی نیت سے۔ اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم واحشرنا معهم. پروردگار، آج سورہ حمد و توحید و صلوات اور اس مجلس عزا ذکر حضرت زہرا کا ثواب مرحوم ڈاکٹر نسیم حیدر ابن نظر الحسن مرحوم اور مرحومہ رفعت جہاں بنت شبیر حسین مرحوم اور شہید قاسم سلیمانی اور ابو مہدی المحدث کی روحوں تک پہنچا دے، کہ گناہوں کو بخش دے، جوار معصومین جگہ کرامت فرما۔